سب سے پہلے میں مرثیہ خانی کے فرائض کو انجام دینے کے لیے عزت مآب جناب افتخار صاحب قبلہ کی خدمت میں درخواست کر رہا ہوں آپ حضرات ان کا استقبال، کیونکہ عزیزو دیکھیے یہ ایک مرحوم کے اصال ثواب کی مجلس ہے، ہم اہل بیت کا چاہنے والا کبھی مرتا نہیں ہے بلکہ وہ ہمیشہ زندہ اور جاوید رہتا ہے، ہم تو ہیں علی والے، ہم کبھی نہیں مرتے، صرف جاں بدلنے کو انتقال کرتے ہیں، ہم تو ہیں علی والے، ہم کبھی نہیں مرتے، صرف جاں بدلنے کو انتقال کرتے ہیں، اور کھیل کھیل میں اکثر بیچ دیتے ہیں جنت، مرتضیٰ کے پاگل بھی بے مثال ہوتے ہیں، مرتضیٰ کے پاگل بھی بے مثال ہوتے ہیں، کیونکہ عزیزو ایک عزادار کے 40ویں کی مجلس ہے، میں مناسبت سے دو شعر آپ کے حوالے کر دوں، یہاں استاد الشعرا بھی تشریف رکھتے ہیں، شہنشاہ ترنم بھی تشریف رکھتے ہیں، اور میں بطور اسلام ہمجان کی خدمت میں بھی عرض کر رہا ہوں، دو شعر صرف عطا کر رہا ہوں کہ ایک صلوات بھیجیے سے پہلے محمد و آل محمد پر، کہ عاشق حیدر کرار نہیں مر سکتا، عاشق حیدر کرار نہیں مر سکتا، جذبے میسم تمار نہیں مر سکتا، جذبے میسم تمار نہیں مر سکتا، تو آج بھی آتی ہے آواز خمینی کی یہی، آدمی مرتا ہے کردار نہیں مر سکتا، آدمی مرتا ہے کردار نہیں مر سکتا۔ میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں محترم افتخار حسین صاحب سے کہ خدمت میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ مرثیہ خانی کے فرائض کو انجام دینے کے لیے تشریف لائیں، آپ حضرات ان کا استقبال ایک بلند ترین نعرے سلواس کریں۔
رونق اٹھے زمین پہ امام زمان گرا گرتے ہی سر گرو لیے پرچیاں گرا ہائے ہائے نئے جفاؤں پہ کیوں آسمان گرا ہائے ہائے نئے جفاؤں پہ کیوں آسمان گرا زہرا سے پوچھئے یہ قلق نور عین کا تپنا زمین کا اور تڑپنا حسین کا تپنا زمین کا اور تڑپنا حسین کا مشتاق شیر کھڑے افسران کیے قاتل کئی کھڑے ہوئے کر قریب کوئی پکارا کوئی بولا ابھی نہیں اب دیر کیا ہے سجدے میں رکھ لین دو جبھی آواز دے عمر نے قاتل پکارا ابھی ہے کھلی ہوئی قاتل پکارا ابھی ہے کھلی ہوئی سب تھم گئے مگر نہ تھما شیر باستا سر پیٹنے کی جان ہے رکھا اس جگہ قاتل سے پوچھا دیکھ کہ گھر بول یہ ہوتا ہے ارے ہائے ہائے حسین کہہ کے کوئی رن روتا ہے ہائے ہائے حسین کہہ کے کوئی رن میں روتا ہے وہ بولا کوئی ہوگا میں دیکھوں بھلا کدھر تیز پر نگاہ ہے شرک پہ ہے نظر ہاں جب سوار ہونے لگا تھا میں سینے پر سیدان ایک نکلی تھی خیمے سے ننگے سر اس دم ہماری فوج میں تو یہ دہوتی ہے مجھ کو یقین ہے چلان بہن کہاں کہاں یہ میری خاستان بہن بلوا کہاں کہاں یہ میری خاستان بہن قاتل پکارا آگے باہر آئے تھے شہ بولے جب سنا علی اکبر نے جب سے نا علی اکبر نے کھائی تھی اے شمر باس بھائی کے آؤں جو تو کہے زخموں سے گرت چھوڑا ہوں جو تو کہے چادر بدن کے نیچے بچھاؤں جو تو کہے بے کل ہے سر میں آ کے اٹھاؤں جو تو کہے پانی تو یہاں ملے گا نہ زہرا کی جائے کو آنسو چھڑک کے ہوش میں لاؤں گی بھائی کو آنسو
چھڑک کے ہوش میں لاؤں گی بھائی کو، سوپا کسے بہن کو میں پوچھوں گی بھائی سے، پردیس میں بچھڑتی ہوں زہرا کی جائی سے، یہ بے خطا ہے پوچھ لے ساری خدا سے، دعویٰ ہے کیا مجھے میری ماں کی کمائی سے، کچھ قرض ہو تو بیچ کے گھر کو ادا کرو، سمجھاؤ کس طرح تجھے میں آہ کیا کروں، سمجھاؤ کس طرح سے تجھے آہ کیا کروں، اے شمر میں گلے سے لگا لوں تو سے کچھ درد اپنے دل کا سنا تو دے بھاکا، سید کو قبلہ روح میں لٹاؤں تو دے بھاکا، پانی تو بھوکے پیاسے کو اے بدخطا دے، اے وقت زیبات پہ کپڑا تو ڈال دے، اے وقت زیبا آنکھوں پہ کپڑا تو ڈال دے، اے شمر تجھ کو خالق اکبر کا واسطہ، اے شمر تجھ کو روح پیغمبر کا واسطہ، اے شمر تجھ کو حیدر صفدر کا واسطہ، اے شمر تجھ کو نن سے اصغر کا واسطہ، للہ کر نظرہ شہ مشرقین کو میں بھیگ مانگتی ہوں مجھے دے حسین کو، میں بھیگ مانگتی ہوں مجھے دے حسین کو، یہ قید کرتے سست ہوئے دم الٹ گیا، سر پیٹتی رہ گئی سر سے کٹ گیا، گر سب کا پھٹ گیا، گلے میں ڈال کے لاشال پھٹ گیا، ماں کے درد عاشقِ